رحمتنا حسنا شمع بزم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد. قرآن شریف کی تلاوت ہو رہی ہے. خاموشی خاموشی اختیار کریں. قرآن شریف کی تلاوت ہو رہی ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابدون ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ودين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالهم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك اللهم صل على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا مولانا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ایک مسئلہ بہت غور سن لیجیے.
توجہ دلائیں. جب بھی آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا اسم اضطرابی محمد آتا ہے تو ہم اپنے انگوٹھے چومنے چاہیے. لیکن تلاوت کے دوران یا خطبے میں جب بھی نام نہ آئے نہ چومیں گے نہ منہ سے صلی اللہ علیہ وسلم کہیں گے, دل میں کہیں گے. جب قرآن کی تلاوت ہو رہی ہے اور حضور کا نام آئے تو انگوٹھے نہیں چومیں گے اور صلی اللہ علیہ وسلم منہ سے نہیں کہیں گے, دل سے اندر اندر. اسی سے جب خطبہ ہو رہا ہے, خطبے میں جب امام جمعہ کے دن یا عید کے دن جب نام نہ آتا ہے تو اکثر جو ہے وہ یوں کر لیتے ہیں, تو خطبے کے دوران بھی منانا ہے اور اس وقت بھی صلی اللہ علیہ وسلم دل میں پڑھنا ہے. تو یہ مسئلہ ذہن میں رکھیں, آئندہ جب بھی کبھی تلاوت ہو تو اس کو ذرا یاد کیجیے گا. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على سيد الانبیاء والمرسلین. یا رب کریم تیری کرم سے تیری توفیق سے جو کچھ ہم نے قرآن شریف کی تلاوت کی, جو تیرے محبوب کا ذکر ہوا, نعت خوانی نہیں ہوئی, قرآن خوانی نہیں ہوئی, صلاۃ قائم پیش کیا گیا, اور حسب توفیق جو نظر نیاز حاضر ہے تمام اپنی بارگاہ میں قبول فرما. غلطیاں کوتاہیاں یقینا ہوئی اللہ تعالی تو معاف کر دے, اپنے کرم سے رب کریم ہماری خطاؤں کو معاف فرما دے اور اس سے بارگاہ میں قبول فرما دے. اس کا ثواب ہمارے عمل ناقص کے مطابق نہیں, ہماری نیتوں کے مطابق نہیں, بلکہ اپنے کرم کے شان شان عطا فرما. جو ثواب اور عطا فرما تیرے محبوب کی بارگاہ میں تحفہ تن حقیقت بے شک اپنے قبول فرما. آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے تفیل ملا, انبیاء کرام علیہ السلام کی صحابہ کرام صاحب تابعین تابعات تابعین تابعات ائمہ مجتہدین مفکرین مبلغین محققین محدثین سلسلہ قاضی چشتی اصحاب نشمل ہوئے سے تمام سادات کی بارگاہ میں بے شک اپنے قبول فرما. بالخصوص تیرے محبوب کریم طیب کے والدین کریم طیب طاہرین کی بارگاہ میں بے شک اپنے قبول فرما. بعد صدیق اکبر سیدنا فاروق اعظم عثمان بن علی سیدنا علی بن ابی طالب سیدہ فاطمہ الزہرا سے چھوٹا بن عبداللہ امام حسن امام حسین سیدنا اویس سے قنی امام عاظم ابو حنیفہ رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین کی بابا پیش کر کے قبل حضور بابا. بالخصوص سیدنا پیر پیر دستگیر و سمیر خطب ربانی محسوس سبحان قندیل دوران شہباز بابانی ابو محمد بن یدین عبدالقادر جیلانی بابا پیش کر کے قبل حضور بابا. پیارے روز سب کے بجملہ اولے کاملین خصوص سیدنا دادا علی حجوی سیدنا خواجہ غریب نواز سیدنا خطب الدین مختیار اکاری سیدنا بلی گنگ شکر سیدنا محمد اولیاء عبداللہ شاہ غازی نور شاہ خطب علی شاہ منگو پیر بابا سیدنا محمد شاہ رسول اللہ علیہ شاہ حضرت اللہ عشق بن عالی سیدنا برادر سیدنا مروس نے ابن بن سیدنا عالی حضرت حضور مختیار ان کے لوگوں شک والدین دوست حبا جنر سو سمام کے بابا پیش کرنے کے لوگوں مماما. بالخصوص ہمارے پرہان بھائی کی والدہ کی روح پیش کرنے کے لوگوں فرمام حاضر نبی اور سامین میں میں جتے بھی اسے لوگ ربائش نیا سمام کی بابا پیش کرنے کے لوگوں فرمام تیرے محبوب کی پوری امت پر بابا پیش کرنے. بالخصوص ان لوگوں کی جن کو کوئی عیسیٰ صاحب کرنے والا نہیں یا اللہ ان کی بھی ارواح کو شفاعت دے قبل بلند فرما. اے رب کریم آج کی اس نبی کا صدقہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دے. اے اللہ تو توبہ پسند کرتا ہے اور معاف کرنے والا تو ہی ہے. یا اللہ ہم تیری بارگاہ میں رجوع کرتے ہیں, اپنے گناہوں سے توبہ کرتے ہیں. پڑھی استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. یا اللہ ہماری توبہ کو بار بار قبول فرما, ہمارے گناہوں کو معاف کر دے. یا اللہ اپنی قدرت کاملہ سے ہمارے گناہوں کو نیکیوں سے بدل دے. یا اللہ ہمیں نیکیاں کرنے کی توفیق دے. پروردگار مولا زندگی مختصر رہ گئی ہے, پروردگار کرم کر دے ہمیں اس دنیا سے خیر و برکت کے ساتھ ایمان کے ساتھ اس دنیا سے گزرنا نصیب فرما. کلمے والی موت دے. یا اللہ ہمیں حادثات کی موت سے محفوظ رکھ. یا رب کریم ہمیں بم دھماکوں والی موت سے محفوظ رکھ. ہمیں ہسپتالوں میں ایڑیاں رگڑ رگڑ کر مرنے والی موت سے محفوظ رکھ. ہمیں آخرت کے ساتھ تیرے محبوب کے جلدوں میں کسی کا محتاج کیے بغیر خیر و کے ساتھ تیرے محبوب کے جلوے والی تیرے محبوب کے قدموں والی موت سے سیکھ. زہر سی مدینہ منورہ میں تیرے محبوب کے قدموں میں موت عطا فرما. اور بحر مدد لو کو زمین جنت البقیع میں سیکھ فرما. جنت الفردوس اپنے محبوب کا پڑوس تیرے کوشش والے میرے دوست صحیح با حضرت کا ساتھ عطا فرما. اے رب کریم میرے پروردگار اس دنیا میں اور اگلے جہان میں ہمیں ہر قسم کی مشکلوں اور مشکلات سے محفوظ فرما, ہر قسم کی گھبراہٹ سے محفوظ فرما. قبر میں بالخصوص پہلی رات رب تیرے اوپر آسان فرما, نزا کی سختیاں آسان فرما.
رب کریم قبر کی وحشت سے بچا، قبر کے عذاب سے بچا، میدان محشر کی رسوائی سے بچا، آج دنیا میں انہوں نے کرم کیا، رب کریم آخرت میں ہمارے علاج رکھ، اپنے نیک اور اپنے متقین اپنے بندوں کے سامنے ہمیں رسوا ہونے سے بچا، بلا حساب کتاب جنت میں ڈالا فرما۔ اے رب کریم اس محفل میں جتنے بھی شامل ہیں مشمول منتظمین محفل بھائی ظفر اور بھائی فرحان کے اہل خانہ دوست احباب تمام کی دلی جائز مراد پوری کر، جو پریشان حالات کی پریشانی دور فرما، جو مصیبت زدہ کی مصیبت دور فرما، تنگ دست و تنگدستیاں دور فرما، بے اولادوں کو نیک و صالح اولاد عطا فرما، اولادوں کی اولادوں کو نیک بنا، تابع فرمان بابا پکا سچا عاشق رسول بنانا، یا اللہ ہماری اولادوں کو ہمارے لیے ذریعہ نجات بنانا، تو نے بچے دیے بچیاں دی، اے رب کریم ان کے مقدر کو اچھا کر، ان کی خوشیاں دکھا، ان کے غم سے محفوظ کر، جن جن میں جوان بچیاں ہیں پروردگار نے نیک و صالح رشتے عطا فرما، جن کے رشتوں میں رکاوٹیں ہیں رکاوٹوں کو دور کر، اے اللہ جو حاسدین ہیں رب کریم انہیں ہدایت عطا فرما، جو دشمن ہے رب کریم ان کو نیست نابود فرما، یا اللہ اپنے والے ہیں رب کریم کا ان کی خیر فرما، اور رب کریم میرے مولا کریم تمام بیماروں کو شفا عطا فرما، جو موسی امراض مبتلا ہوئے ان کو شفا عطا فرما، تیری بار میں دعا ہے اللہ ہمیں ہر موسی امراض سے محفوظ فرما، یا رب کریم ہمیں ہر موسی امراض سے محفوظ فرما، پروردگار ہمارے بھائی فرحان اور بھائی ظفر کے درمیان پیار محبت اتحاد اتفاق ہمیشہ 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 قائم رہے، اور یہ سلسلہ ہے کہ اولادوں کو بھی جاری فرما، اور مل جل کر ہمیشہ یہ اپنا کام کرنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ کریم ان کے کام میں ان کے کاج میں ان کے کاروبار میں دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما، یا اللہ کریم دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما، ان کو غیب سے نواز، غیب کے خزانوں سے نواز، یا اللہ کریم ان کی جتنی مشکلات کو دور فرما دے، جو پریشانیاں کو دور فرما دے، اور اللہ کریم تیرے خزانے میں کوئی کمی نہیں، بن مانگے عطا فرما، ہماری جھولیاں بہت چھوٹی چھوٹی ہیں رب کریم، بہت چھوٹی، تیرا خزانہ کبھی نہ ختم ہونے والا خزانہ رب کریم، اور تو اگر ہمیں اپنے خزانوں سے نواز دے، تیری قسم تیرے خزانہ میں کبھی بھی نہیں ہوں، اے رب کریم ہم گناہگاروں کو بلاؤ، تیرے ماموں کے چاہنے والوں کو بلاؤ، اے اللہ اپنے کرم سے اپنے فضل سے ہمیں غنی کر، رب سخی کر، بخل سے بچا، کنجوسی سے بچا، ہمیں ہر بھلائیاں تو عطا فرما دے،